बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं, वही नेक लोगों का वली है। मैं गवाही देता हूं कि अल्लाह के सिवा कोई भी माबूद बरहक नहीं, वो यकता है, उसका कोई शरीक नहीं। और मैं ये भी गवाही देता हूं कि हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। या अल्लाह इन पर, इनकी आल और तमाम सहाबाए किराम पर रहमतें, सलामती और बरकतें नाजिल फरमा। अस्सलाम वालेकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, मेरी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों। आमाल की पादाश में आने वाली परेशानियों और मुसीबतों के बाद शिकवा शिकायत और मायूसी के वाक़यात बकसरत लोगों से सुनने को मिलते हैं। अभी कल ही की बात है कि एक साहब से बात हुई जो अरसा दराज से सख्त तरीन नाकामियों और जिन्नात की दुश्मनियों का शिकार थे, और मायूसी यहाँ तक बढ़ चुकी थी कि मुझे कहने लगे, अब मैंने मुख्तलिफ आमिलों से मशवरा किया है, वो कहते हैं कि तुम पर मुसल्लत होने वाले शयातीन और जिन्नात सख्त तरीन काले जादू के जोर पर मुसल्लत किए गए हैं, और इनसे बचाव के लिए तुम्हें काले जादू का ही सहारा लेना पड़ेगा। इनकी तकदीर पर मुसलसल शिकवे शिकायत के कलमात मुझे ये सोचने पर मजबूर कर रहे थे कि आज हम नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आमाल से कितने दूर जा गिरे हैं। शायद बल्कि यकीनन हम इस दौर में जी रहे हैं जिसके बारे में फरमाया गया कि सुबह को एक शख्स मुसलमान होगा और शाम को उसका जनाजा काफिरों में उठाया जा रहा होगा। हामीम ला यंसुरून। लोग जानते नहीं इस लफ्ज में इतनी ज्यादा ताकत है कि इसको पढ़ने वाले पर जादू जिन्नात कभी असर नहीं करता। ये दो लफ्ज का कुरानी वजीफा जो बहुत छोटे से अल्फाज हैं, मगर इसको पढ़ना इतना ही आसान। ये अमल बड़ा ही ताकतवर है, तो इंशाअल्लाह आप इसको रमजान में नमाज असर के बाद सिर्फ 100 बार पढ़ने से आप अपनी आंखों से देखेंगे कि हालात कैसे बदल जाते हैं। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आपकी हर बीमारी, परेशानी, तकलीफों और माली परेशानियों को इस अमल से दूर कर देगा। गमों के पहाड़ रेजा रेजा हो जाएंगे। हामीम ला यंसुरून का माने और मतलब क्या है, इसकी फजीलत क्या है और फायदे क्या है, वो इस वीडियो में आपको तफसील से बताएंगे। और इसके साथ ही हामीम ला यंसुरून को माह रमजान में चलते फिरते पढ़ने के बारे में भी हमारी एक बहन की कारगुजारी भी आपके साथ शेयर करेंगे। इस कहानी में इस बहन ने अपनी कारगुजारी बताई है कि किस तरह 2021 के रमजान में हामीम ला यंसुरून को पढ़ने से उनकी जिंदगी में क्या क्या मौजज़ात हुए। इस बहन की कारगुजारी सुनकर इंशाअल्लाह आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। हामीम ला यंसुरून का तर्जुमा क्या है? हामीम हुर्फ मक़ताआत में से है और बहुत सारी कुरान की सूरतों के शुरू में हुर्फ मक़ताआत हैं। हुर्फ मक़ताआत के बारे में उलमा और मुफक्किरीन लिखते हैं, इनके माने मकसद अल्लाह ताला ही बेहतर जानते हैं। ला यंसुरून का मतलब वो कामयाब ना हो, वो नाकाम लौट जाएं। यही तर्जुमा इसका बनता है। हामीम बहुत सारी सूरतों के शुरू में है। हर चीज़ का मगज़ और खुलासा होता है। कुरान करीम का खुलासा हामीम है। इसकी बहुत सारी बरक़ात हैं। ये हुर्फ मक़ताआत इनको एक कागज़ पर लिखकर अपने पर्स में रख दें। हामीम बहुत बरकत वाला लफ्ज़ है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी मौके पर अपने शागिर्दान को तलकीन फरमाया था। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन पर 2 मौके बड़े मुश्किल थे। एक ग़ज़वा बदर का मौका और ग़ज़वा खंदक का मौका था। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फौरन अल्लाह से रुजू करने खड़े हो गए। इतना तवील सजदा किया कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु को कहना पड़ा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदे से सर उठाएं, अल्लाह की मदद आ चुकी है। मामूल था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन का फौरन अल्लाह के हुजूर खड़े हो जाते और दुआएं मांगते। ग़ज़वा खंदक के मौके पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन को जो कलिमात इरशाद फरमाए, हामीम ला यंसुरून कसरत से पढ़ा जाए। अल्लाह ने मुश्किरीन को जलील और रुस्वा किया और वो भागने पर मजबूर हो गए। माह रमजान में इस लफ्ज़ को नमाज असर के बाद पढ़ने की बेइंतहा फजीलत है। इसको पढ़ने से बीमारियां, तकलीफें, वालिदैन बीमार हैं, कारोबारी उलझने हैं या कारोबारी मजबूरियां, कर्ज हैं, बेटे बेटी के रिश्ते का मसला है या कोई भी उलझन है, फौरी तौर पर ख़त्म हो जाएगी इंशाअल्लाह। क्योंकि रोज़ेदार की दुआ को अल्लाह पाक टालता नहीं है। याद रहे कि रोज़ेदार के मुंह की जो बदबू है, अल्लाह को वो बू कस्तूरी से भी ज़्यादा महबूब होती है।
اور جب یہ روزے دار اسی منہ سے اللہ کی ذات سے دعا مانگے گا تو پھر سوچ لیجئے کہ اس روزے دار کی دعا کو اللہ کیسے رد کر سکتا ہے۔ حامیم لا ینصرون کا وظیفے کا طریقہ بتانے سے پہلے آپ کو اپنی بہن کی کارگزاری سناتا ہوں جو ہماری بہن نے میسج کے ذریعے ہم تک پہنچائی ہے۔ اس بہن کی کارگزاری ملاحظہ فرمائیے جو حامیم لا ینصرون کے حوالے سے میں آپ کو بتانے والا ہوں۔ یہ بہن یوں لکھتی ہیں: محترم اسلامک ٹیچر، السلام علیکم۔ سب سے پہلے تو میری اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کے تمام سننے والے بہن بھائیوں کے مسائل اللہ تعالیٰ ختم فرمائے، ان پر اللہ کی خاص رحمتیں برسیں، اللہ پاک رمضان میں ان کو خوب عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اسلامک ٹیچر، میرا تعلق آپ کے پڑوسی ملک بھارت کی ریاست اتر پردیش کے علاقے بریلی شریف سے ہے۔ اسلامک ٹیچر، اس رمضان میں آپ کے درس کی تمام تر ویڈیوز بہت ہی زیادہ شوق سے سنتی ہوں، خاص کر جو بہن بھائیوں کے واقعات ہیں ان کو سن کر تو میرا ایمان تازہ ہو جاتا ہے۔ آپ کے وظائف سے ہمارے گھر میں جو سکون آیا وہ بیان کرنے کے لیے میرے پاس الفاظ ختم ہو جاتے ہیں۔ اسلامک ٹیچر، یہ بات 2020 کی ہے، تب ہمارے ہاں انڈیا میں کرونا بہت عروج پر تھا۔ کرونا کا آنا اور میرے شوہر کا کاروبار بند ہونا شروع ہو گیا۔ اسلامک ٹیچر، یہ 2021 کے رمضان کی بات ہے۔ اس وقت میرے شوہر بہت زیادہ پریشان تھے۔ میں اچانک کمرے میں گئی تو دیکھا کہ وہ رو رہے ہیں۔ میں نے ان کے سر پر ہاتھ پھیرا اور بڑے پیار سے دلاسے کے ساتھ ان سے وجہ پوچھی تو معلوم ہوا کہ کاروبار دن بدن زوال پذیر ہو رہا ہے۔ چلتا ہوا کاروبار اچانک رک جائے تو انسان کی نیندیں اڑ جاتی ہیں، اور اس بات کا اندازہ مجھے بھی ہوا۔ الحمدللہ بڑی برادری ہے، گھر میں مہمانوں کا آنا جانا لگا رہتا ہے، کوئی شادی غمی بھی زندگی کے ساتھ ہی ہے، بچوں کے اخراجات، اسکول کی فیسیں، اکیڈمی کے اخراجات، مگر کاروبار دن بدن ختم ہوتا جا رہا تھا۔ اپنے شوہر کے ساتھ ساتھ میں بھی پریشان ہوئی اور اس کا حل ڈھونڈنے میں لگ گئی۔ اسلامک ٹیچر، تب میری خالہ کی بیٹی نے آپ کے درس کی ویڈیو سینڈ کی جس میں آپ نے ماہ رمضان میں نماز عصر کے بعد 100 مرتبہ حامیم لا ینصرون کو پڑھنے کی فضیلت کے بارے میں بتایا تھا۔ اسی درس میں آپ نے 3 بھائیوں کا ذکر کیا تھا کہ اس عمل سے ان کے حالات کیسے بدل گئے تھے۔ ان کی کارگزاری سن کر میرا ایمان تازہ ہو گیا اور اس عمل پر یقین اور بھی زیادہ پختہ ہو گیا۔ میں نے اس عمل کے بارے میں اپنے شوہر سے ذکر کیا اور آپ کا سارا درس اپنے شوہر کو سنایا تو ان کو کافی امید نظر آئی۔ یقین مانیے ہم دونوں میاں بیوی نے پورا رمضان نماز عصر کے بعد حامیم لا ینصرون کو پڑھنا شروع کر دیا۔ چند دنوں کے بعد ہی گھر دیر سے آنا شروع ہو گئے اور انتہائی مطمئن اور خوش تھے۔ پوچھنے پر معلوم ہوا کہ کام اتنا بڑھ گیا ہے کہ رات کو 10 بجے تک بھی آرڈر مکمل نہیں ہوتے۔ پرانے گاہک تو واپس آئے ہی، مزید نئی کمپنیوں نے بھی رابطہ کیا ہے اور بہت اچھی بچت دے رہے ہیں، الحمدللہ۔ اسلامک ٹیچر، آپ کے بتائے ہوئے اس عمل کی برکت سے ہمارے گھر کا سکون واپس آ گیا۔ اب تو میرے شوہر بھی آپ کا درس بہت ہی شوق سے سنتے ہیں۔ آپ سے گزارش ہے کہ میری یہ کارگزاری لازمی اپنے درس میں بیان کریں تاکہ جو بہن بھائی بھی میری کارگزاری سن کر اس عمل کو کریں تو مجھے اس رمضان میں اس کا ثواب ملتا رہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ میرے ہندوستان پاکستان کے تمام بہن بھائیوں کو خوش رکھے، ان کے دکھ درد اللہ دور فرمائے، آمین۔ اسلامک ٹیچر کے پیارے دوستو، اب عمل آپ بھی پوری توجہ کے ساتھ اور غور کے ساتھ سن لیجئے۔ دنیا میں شاید ہی کوئی ایسا انسان ہو جس کو زندگی میں کبھی بھی کوئی حاجت یا پریشانی پیش نہ آئی ہو۔ زندگی میں انسان کو کئی قسم کی پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے، مثلا نوکری کا نہ ملنا، شادی میں رکاوٹ، کاروبار یا دکان کا نہ چلنا، رزق کی تنگی، اولاد کا نہ ہونا، کوئی لڑکے کی تمنا دل میں لیے ہوئے ہے تو کوئی لڑکی کا حاجت مند ہے۔ الغرض ہر انسان حاجت مند ہے یا کسی نہ کسی پریشانی میں مبتلا ہے۔ ان ساری حاجتوں کو دل میں رکھتے ہوئے نماز عصر کے بعد وضو کی حالت میں اول و آخر 3 بار درود شریف کے بعد حامیم لا ینصرون کو 100 مرتبہ پڑھ کر اللہ سے دعا مانگیں، انشاءاللہ آپ کی ضرورت اللہ ضرور پوری فرما دیں گے۔ یقین جانیے جتنا دل کے ساتھ دعا مانگیں گے اور یہ عمل کریں گے اتنا جلد آپ اس کے نتائج دیکھیں گے۔ بات ساری یقین کی ہے۔ ویڈیو کو صدقہ جاریہ کی نیت سے شیئر ضرور کریں، جزاک اللہ۔ پیارے بھائیو، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔